अस्सलामुअलैकुम। इस्लामिक लीडर यूट्यूब चैनल के मुअज़्ज़ज़ ख़ातीनो हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, अहले ईमान किस कदर खुशबख्त हैं कि इन्हें रमज़ानुल मुबारक नसीब हुआ। उन्होंने उसकी ईमान अफरोज़ घड़ियों से खूब फैज़ हासिल किया और शब रोज़ इबादात के ज़रिए अपनी बख्शिश का सामान किया और अपने रब को राज़ी करने की कोशिश की। ईमान वाले दिन भर रोज़े से रहे और रात में तरावी में कुरान की समात भी की और शब बेदारी की सआदत से भी बहरामंद हुए। मगर अब ईमान अफरोज़ साहतों का इख्तिताम हो रहा है। इस माह मुकद्दस का आखिरी जुम्मातुल मुबारक, जो कि हमें रमज़ान से जुदा कर रहा है, इसलिए इसे जुम्मातुल विदा कहा जाता है। इस जुम्मे के बाद हमें रमज़ानुल मुबारक की मुबारक साहतें अगले साल तक नसीब नहीं होंगी। अहले ईमान और अहले तौहीद इस दिन को बड़े बोझल दिल के साथ रुखसत करते हैं, क्योंकि इसके साथ ही रमज़ान की रुखसती भी अमल में आ जाती है। तो इसी लिहाज से आज की इस वीडियो में हम अपने देखने वालों को माह रमज़ान के आखिरी जुम्मे का मुजर्रब कुरानी वजीफ़ा बताएंगे। इस कुरानी अमल को माह रमज़ान के आखिरी जुम्मा को असर के बाद एक बार पढ़ लें और हज़ारों फ़ायदे हासिल करें। हर किस्म की तंगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। बड़ी से बड़ी मुश्किल हल करने के लिए ये अमल ज़रूर करें और फिर देखें कि पर्दाए गैब से क्या ज़हूर में आता है। इस कुरानी अमल में किसी इजाज़त या परहेज़ की ज़रूरत नहीं। परहेज़ सिर्फ रिज़्क़ हराम, काला धंधा, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, रिश्वत और नशा आवर अशिया से है। ज़रूरत सिर्फ यकीन कामिल की है और इस पर अमल करने की है। ये वजीफ़ा बारहा का आज़माया हुआ है। इससे पहले कि वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि अगर आप इस्लामिक लीडर यूट्यूब चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अज़ीज़ ख़ातीनो हज़रात, वैसे तो तमाम दिन और तमाम रातें अल्लाह ताला ही ने बनाई हैं और वही इन दिनों और रातों का मालिक भी है, मगर जुमे का दिन ख़ास फजीलत और बड़ी बरकतों वाला दिन है। इसी वजह से इसे सैयदुल आयाम यानी तमाम दिनों का सरदार कहा गया है। अहले ईमान के लिए तो ये दिन गोया मिसले ईद है। अहादीस शरीफ में जुमातुल मुबारक के खुसूसी फ़ज़ाइल आए हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मे का दिन अल्लाह ताला के नज़दीक ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा के आयाम से भी बढ़कर फजीलत का हामिल है। इस दिन की कई खुसूसियात हैं। इस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। इस दिन उन्हें ज़मीन पर उतारा और इसी दिन उनकी वफ़ात हुई। और जुम्मातुल मुबारक के दिन एक घड़ी ऐसी आती है जब रब्बुल आलमीन का फर्माबरदार बंदा अपने रब से जो मांगता है अल्लाह उसे अता फरमा देता है। लेकिन इसके लिए एक शर्त है, वो ये कि वो कोई हराम चीज़ ना मांगे। जुम्मे के दिन ही क़यामत भी बर्पा होगी। इसीलिए हर मुकर्रब फरिश्ता, ज़मीन, आसमान, हवा, पहाड़ और दरिया जुम्मे के रोज़ डरते हैं कि कहीं क़यामत ना आ जाए। इस दिन के लिए सरवर आलम रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया, इस दिन कसरत से मुझ पर दरूदो सलाम पढ़ा करो। जो एक बार मुझ पर दरूद पढ़ता है उस पर अल्लाह की 10 रहमतें नाजिल होती हैं। मुसलमानों पर अल्लाह ताला का कितना एहसान अजीम है
کہ وہ پورے سال اس روح پرور اور مقدس دن کی برکتیں حاصل کرتے ہیں، اور جمعہ بار بار لوٹ کر ان کے پاس آتا رہتا ہے، اور رمضان المبارک میں تو یہ دن اور بھی زیادہ فضیلت والا ہو جاتا ہے۔ اس ماہ مقدس میں اس کی برکتوں کے کیا کہنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، رمضان المبارک میں ہر روز افطار کے وقت 10 لاکھ افراد کی بخشش ہوتی ہے، اور ہفتے بھر کی مجموعی تعداد کے برابر بخشش جمعے کے روز ہوتی ہے۔ گویا رمضان المبارک کا ہر جمعہ عام بخشش و رحمت کا دن ہے۔ اسی دن میں ایک ساتھ ایسی بھی آتی ہے جس میں مومن کی جائز خواہش اور دعا قبول ہوتی ہے۔ علماء کرام کے نزدیک وہ خطبہ جمعہ کے درمیانی وقفے کی ساتھ ہے، جس میں ہاتھ اٹھائے بغیر اللہ سے اپنے دل کی بات کہہ دینی چاہیے اور خاص دعا کرنی چاہیے۔ جمعۃ المبارک کے روز دعا کی قبولیت کے حوالے سے احادیث میں مزید 2 اوقات کو بھی ذکر کیا گیا ہے۔ حضرت ابو موسیٰ کی روایت ہے کہ جب امام خطبے کے لیے ممبر پر بیٹھتا ہے، اس وقت سے لے کر نماز کے ختم ہونے تک کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت خاص ہے، اور دعا قبول ہونے کی دوسری مخصوص ساعت عصر کی نماز سے لے کر غروب آفتاب تک ہوتی ہے۔ لہذا جمعۃ الوداع میں ان اوقات کی فضیلت رمضان المبارک کی وجہ سے اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ پیارے دوستو، ماہ رمضان کی آخری جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد اول و آخر درود شریف اور 101 بار سورۃ النصر ما تسمیہ پڑھ کر اللہ سے دعا کریں۔ زندگی کے ہر امتحان میں کامیابیاں ملیں گی انشاءاللہ۔ ہر قسم کی تنگی اللہ کے حکم سے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور آپ کو ہزاروں فائدے حاصل ہوں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سورۃ النصر چوتھائی قرآن کے برابر ہے۔ پیارے دوستو، سورۃ النصر کو آپ اپنے وظیفے میں شامل کر سکتے ہیں۔ معتبر روایات میں اس کے دیگر بہت سے فضائل وارد ہوئے ہیں۔ مثلا ایک روایت میں ہے، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جب سورۃ النصر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تو آپ علیہ السلام نماز میں اکثر اس کی تلاوت فرماتے تھے۔ پیارے دوستو، اس عمل کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم نے اس ماہ مبارک میں اللہ رب العزت کی رضا حاصل کی، یا رمضان کا مہینہ تو پایا لیکن اپنی بخشش نہ کرا سکے۔ کیا ہم نے روزے کا مقصد حاصل کر لیا؟ کیا ہم تقوی کے ہتھیار سے آراستہ ہو گئے؟ اگر ان سوالوں کے جواب ہاں میں ہیں تو ہمارے لیے کامیابی ہے، ورنہ ہمیں اس گزرے وقت پر افسوس کرنا چاہیے جس نے ہمارے دامن میں ناکامی ڈال دی۔ جمعۃ الوداع یعنی رمضان المبارک کی رخصتی کا پیغام دینے والا یہ جمعہ ہم سے یہ کہتا ہے کہ ہم اپنے اعمال اور کردار کا جائزہ لیں، اور یہ دیکھیں کہ ہم نے اس ماہ مبارک میں کہاں کس کس مقام پر کون سی غلطی کی، اور کہاں ہم نے اپنے خالق و مالک کی نافرمانی کی۔ اپنا مکمل احتساب کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگیں، اور اس کے حضور سجدہ ریز ہو کر یہ دعا کریں کہ وہ اس ماہ مبارک اور اس آخری جمعے کے صدقے میں ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادات کو قبول فرمائے، اور آئندہ کی زندگی میں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ماہ رمضان اور خصوصی انعامات کے حوالہ سے اگر کوئی چیز آپ کی سمجھ میں نہیں آئی ہے، یا آپ اس ویڈیو کے حوالہ سے مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کمنٹس کر سکتے ہیں۔ آپ کے ہر سوال، ہر کمنٹس کا جواب دیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اسے سوشل میڈیا پر شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ آپ کے دوست احباب کی بھی بہتر طور پر رہنمائی ہو سکے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ
वबरकातुहू।